أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم نے پڑھنا ہے مخرج نمبر سات. مخرج نمبر سات زبان کا درمیان، یعنی زبان کا درمیان جب اوپر کے تالو سے لگے تو اس سے جیم، شین، یا ادا ہوتے ہیں. مثال دیکھیں، جا شہود یوم. اب دیکھیں یہاں پر آپ لوگوں کو پکچر دی گئی ہے، اس میں دیکھیں کہ زبان کا درمیان کہاں ہے. اب زبان کا درمیان آپ کو یہ نیچے والی پکچر میں زیادہ واضح طور پہ آسانی سے سمجھ آ جائے گا. اوپر والی در میں دیکھیں زبان دکھائی جا رہی ہے، زبان کا جہاں ایرو شروع ہو رہا ہے یہاں سے زبان کا درمیان شروع ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور اوپر والا تالو جہاں پہ ایرو کا نشان جا رہا ہے اس کو اوپر والا تالو کہتے ہیں. زبان کا درمیان اور اوپر والا تالو جب یہ آپس میں ملتے ہیں تو جیم، شین اور یا کی ادائیگی ہوتی ہے. اسی کے ساتھ ہم اپنی کلاس کا اختتام کرتے ہیں درود و سلام سے. وصلی اللہ تعالیٰ علی رسولی خیری خلقی و نوری عرشی و زینت فرشی محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.